अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ मौजूद हैं मतीन अब्दाली साहब। बड़े खुशी का मुकाम है आज हमारे लिए कि हम उनसे कुछ बातें करेंगे और उनकी ज़िंदगी का जो एक्सपीरियंस है वो हम सुनेंगे और उससे कुछ सीखने का मौका हमें मिलेगा। सलाम वालेकुम खालू वा- जान। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है भाई। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जो है हमें ये मौका दिया कि आपसे कुछ सवाल पूछा जाए और आपकी ज़िंदगी, आपके एक्सपीरियंस से हमें कुछ सीखने का मौका मिले। जरूर। तो चलें अब शुरू करते हैं। आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक क्या रहा? मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक यह है कि मैंने जहालत से आगाही हासिल कर ली। किस तरह? जहालत से आगाही ये करने के की वजह यह है कि आज मैं तुम्हारे सामने बैठा हुआ हूँ। अच्छा। वरना जी। वरना उसी मुंडेर के किनारे बैठा रहता अपना। नहीं नहीं, माशाल्लाह। ये अच्छा। इल्म की आगाही थी जिसने मुझे तमाम तालीम के बाद इधर से उधर घूमने का मौका फराहम किया, बाल बच्चों के साथ मिलने। वरना कहाँ मैं, और कहाँ अमेरिका, और कहाँ कनाडा, कहाँ लंदन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड। ये सब देखो अल्लाह की कुदरत मुझ जैसे हम्म। आदमी के लिए। हालांकि मैं बहुत बड़ा घूमने वाला सयाह किस्म का आदमी था हिंदुस्तान के अंदर अपनी तालीम से पहले। हम्म। तो आपकी नज़र में तालीम बहुत ज़रूरी है? बिल्कुल बिल्कुल, इल्म से वाकफियत होगी तभी तो आदमी आगे बढ़ेगा। जी। अच्छा, दूसरा सवाल मेरा ये है कि जवानी में आपकी सबसे बड़ी गलती क्या थी जिससे आपने कुछ सीखा? मेरी जवानी में सबसे बड़ी गलती ये थी कि मेरे पैरों में लग़ज़िश पड़ गई थी। गलत दोस्त अहबाब के सोहबत ने मुझे कुछ दिनों तक बेबहरा रखा दुनिया और माफिया से। मतलब मेरे 4-5 साल, मेरे क्रीमी ईयर जिसको मैं अपनी ज़िंदगी का कहता हूँ ना, हम्म। जिसका हम्म। मुझे आज भी दुख होता है कि मैं उसे बर्बाद कर गया। उसका एहसास हम्म। मुझे अब होता है। लेकिन जब चिड़िया चुग गई खेत तो पछताए क्या हो। उसका हम्म। मुझे आज भी अफसोस रहता है कि मैंने ज़िंदगी के 6-7 क्रीमी साल बर्बाद किए इन फजूलियात में, दोस्त अहबाब के चक्करों में, जो गलत था। हम्म। तो मतलब कि हमें अपनी कंपनी अच्छी रखनी चाहिए, इससे हम यही सबक सोहबत, सीखते हैं। अच्छे लोगों की सोहबत सोबत। होनी चाहिए शऊर के बाद। आपकी हम्म। सोहबत में अच्छे लोग हों जिससे आप दीन और दुनिया दोनों सीख सकें। ये बड़ा ज़रूरी हम्म। होता है भाई। जिसके साथ हम उठते बैठते हैं उठते तो उन्हीं की बैठते हैं। आदत हम ले लेते हैं, है ना? बचपन में जब मैं 10 से 12 साल का था तो उस वक्त मुझे ऐसे ऐसी अजीम शख्सियतों की सोबत नसीब हुई कि उस वक्त मैं खुद ही जाहिल था। बस उनकी शक्ल देखता था, उनकी बातें सुनता था, लेकिन उससे कुछ ग्रैप नहीं कर सकता था। देखता था, मैं उनकी मजलिसों में बैठता था। वो कदर गिरामी कदर शख्सियात थी जो सब अल्लाह को प्यारी भी हो गई होंगी। ये 70 साल 75 साल पहले की बातें हैं। हम्म। तो ये इससे हम यही सबक सीखते हैं ना कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अच्छी महफिल लोगों मतलब बड़े हाँ। पढ़े लिखे लोगों के हाँ। साथ उठें बैठें और उनकी बातें सुने, उससे सीखने हम्म। का हमें बहुत मौका मिलता है ना। देखो, एक शायर ने कहा था ना, बद की सोहबत में मत बैठो, इसका है अंजाम बुरा। बद न बने तो बद कहलाए, बद हम्म। अच्छा बदनाम बुरा। वाह वाह। वाह, बहुत जबरदस्त। मैं दूसरे उस पर पड़ गया था इस सोहबत में। अल्लाह का शुक्र है कि मैंने हम्म। इसका इजाला किया। हम्म। नहीं, ये बहुत अच्छी चीज आपने शेयर की है कि बहुत हम्म। से सब हम सबके बुरा साथ होना ऐसा ही होता है। कोई बात नहीं है, लेकिन बदनाम हो जाना ये बहुत जी। बुरी चीज होती है। बदनाम ना हो आदमी, ऐसा कभी कोई गलत काम न करे, ऐसी कोई लफ्जिश नहीं सरजद हो जिससे उसे बदनामी का
اور جی تہمت کا اس کے اوپر وہ لگے، اس سے بچنا چاہیے ہمیشہ۔ ہوں برائی تو ہو سکتی ہے، انسان تو جی خطا کا پتلا ہے، فرشتہ تو ہے نہیں، غلطیاں تو ہوں بالکل گی۔ ہوں اچھا، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ مشکل وقت میں آپ نے خود کو مضبوط کیسے رکھا؟ ہاں، یہ بڑا کٹھن سوال ہے تمہارا۔ اس کا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ میں نے جب آنکھ کھولی اور اپنے شعور تک ماں باپ کی صحبتوں میں رہا، تو میں نے جس طریقے سے اپنی سراؤنڈنگ کو دیکھا تو میں انتہائی خراج قسم کا آدمی تھا۔ گھر میں باپ دادا کی بے پناہ دولت تھی، خوب خرچ کیا کرتا تھا۔ ہوں مجھ سے بڑی بہن اور بڑے بھائی تھے، لیکن یہ لوگ ادھر سے ادھر ہو گئے، میں ہی رہ گیا تھا سب سے پیارا اپنے گھر والوں میں۔ میری پھوپھی وہی بڑی، اس سے سونے کی ایک وہ ہوتی تھی، اس میں کیا کہتے، اب کیا بتائیں اس کو، تم لوگ نہیں سمجھ سکو ہوگی، باہر آئے، میں گھر والوں کو بڑا پیارا تھا۔ نہیں نہیں، بتائیے، سمجھ میں ہوں۔ آئے گا کیا ہوتا تھا سونے تو کا؟ میں جب پیدا ہوا تھا تو ہماری پھوپھی نے، پھوپھی بہت پیسے والی تھی، اپنے گھر لے جا کر کے ایک ہوتی تھی وہ کیا کہتے ہیں اس کو، ہم کیا بتائیں اس کو، مجھ کو وہ لفظ نہیں آ رہا تھا، اس کے اندر مجھے گھما کر کے یہ کراتی تھی۔ وہ بڑی ان کو وہ مان چاہتی کہ میرے بھائی کو ایک بیٹا پیدا ہوا 10 سالوں کے بعد۔ آؤ تو اس لیے بڑی خوشی منائی جاتی تھی۔ اور میں جب تھوڑا بڑا ہوا تو میں نے ہوں دیکھا شعور کے بعد کہ بھائی گھروں میں تو دولت کی بھیل بلا خوب خرچ کیا کرتا تھا میں۔ تو اس ہوں نے مجھ کو وحشت میں تھوڑا ڈالا، تو وہ عادت پڑی ہوئی تھی خراچی کی، تو ہوں وہ کافی دنوں تک رہی برقرار۔ وہ تو یہ سمجھو کہ میں نے اپنی ملازمت کے 10 12 سال گزارنے کے بعد احساس کیا کہ یہ زندگی اس طریقے سے نہیں گزرے گی، اب تو بال بچے ہونے والے ہیں بھائی، ان کی تربیت، ان کی تعلیم ہوں کے لیے تو اپنے کو بدلنا پڑے گا۔ ہوں اور اس ہوں زمانے میں میں انتہائی خوش پوش قسم کا آدمی ہوتا تھا، بہت ہی۔ ہوں لوگ مجھے دیکھ کر کے کہا کرتے تھے ہوں۔ تو یہ کیسے آپ کے دل میں آیا کہ ہم کو اپنے کو بدلنا پڑے گا؟ کیونکہ احساس یہ احساس لوگ، ہوا، ہاں، یہ احساس احساس کیسے ہوا؟ ہوا، لوگ لوگوں ریکگنائز کو نہیں دیکھنا کرتے؟ شروع کیا نا میں، ہوں اپنے گرد و پیش کے لوگوں کو دیکھتا تھا کہ یار یہ لوگ کماتے ہیں تو پیسے کا ایک اچھا بخاصا ذخیرہ اپنا جمع کر کے رکھ دیتے ہیں، چاہے وہ کھائیں پیئیں، کم کچھ بھی کریں۔ لیکن ہوں میرے اندر یہ نہیں تھی، اگر میں 100 روپیہ کما کر کے گھر لاتا تھا تو 105 روپے خرچ کر دینے کی بات ہوتی تھی۔ تو میں ہوں نے سوچا کہ نہیں، یہ تو بہت غلط بات ہے بھائی، 100 روپیہ لے کر کے آتا ہوں تو 99 خرچ کر دو، ایک کسی طریقے سے بچا لو۔ اسی ہوں احساس نے مجھے آج اس ہوں دو راہے پر لا کر کے کھڑا کیا کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں جتنا بھی شکر ادا کروں اللہ کا کم ہے کہ مجھ ہوں جیسے بے راہ رو انسان کے لیے۔ میں بہت سے لوگوں کو کہتا ہوں کہ مجھ سے عبرت حاصل کرو، دیکھا ہے جس نے میرے بچپن کو، میرے طور ہوں طریقے کو، میری زندگی کو، اس میں سے بہت سارے تو اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تو میں جب ہوں بھی ہندوستان جاتا ہوں آج بھی ان کی صحبتوں میں بیٹھتا ہوں تو کہتا ہوں یار، وہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ارے بھائی متین تم ایسے کیوں ہے؟ میں نے کہ میاں تم نے عبرت نہیں حاصل کی، میں نے عبرت حاصل کی، تو آج ہوں میں اس مقام پر ہوں الحمدللہ۔ تو ہوں یہ سب ہوں زندگی ہے، زندگی کے نشیب و فراز تو ہوتے ہی رہتے ہیں بھائی، بالکل اتار چڑھاؤ سب کچھ ہوتا رہتا ہے، اللہ ہوں کا شکر ہے۔ ہوں آج میں بہت خوش ہوں، بہت خوش ہوں، ہوں اللہ کا کرم، اس کا جتنا بھی الحمد شکر للہ کروں کم۔ ہوں الحمد للہ۔ تو دوسرا سوال، میرا نیکسٹ سوال ہے کہ آپ کے خیال میں آج کی نسل کو سب سے زیادہ کس چیز کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، کیونکہ یہ دور انتہائی ترقی یافتہ دور ہو گیا ہے، 1980 کے بعد سے یہ مطلب وہ ہمارا بر صغیر جس کو کہہ لیں آپ، ترقی کی دوڑ میں بڑھنے چڑھنے لگا۔ علم بھی بڑھا، لیکن علم کے اس شعور کو موجودہ ٹیکنالوجی نے ایسا لا کر کے دبا کر کے رکھ دیا، ٹیکنالوجی نے نئی نسل کو تباہی کی طرف دھکیل دیا۔ میں یہ نہیں کہوں گا، تعلیم تو حاصل کی بچوں نے، جی لیکن اس ٹیکنالوجی نے اس تعلیم کے پس پشت اس کو دبا دیا، وہ اسی کے چکر میں آج کی نئی نسل جس طریقے سے میں نے جو غور کیا ہے کہ ہوں جس طریقے سے ہر گھر کو دیکھ لیجیے، پڑھا لکھا کارخانہ ہو، بے پڑھا لکھا ہو،
موجودہ ٹیکنالوجی کے درمیان میں ہاتھ میں موبائل ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کہیں پر بھی ہوں، بس ہاتھ میں موبائل ہے، چاہے ماں کے ہاتھ میں ہو چاہے باپ کے ہاتھ میں ہو۔ نئی نسل کا بیٹا پیدا ہوا 6 مہینے کے بعد بچے کے ہاتھ میں دیکھ رہی ہیں، وہ گچر گچر کر رہا ہے، انگلی کبھی ایسے پھیر دیتا ہے کبھی ایسے ہوں کرتا ہے۔ اور جب 2 مہینے کے بعد کس قابل ہوتا ہے تو ماں اس کے ہاتھ میں تگا دیتی ہے۔ بچے کو کھلانا ہو تو دودھ کی چوسنی ڈال دیا، ہاتھ میں موبائل ڈال دیا، اور خود اپنے، اس نے ایسا تباہ کیا، ایسا نسل کو تباہ کیا کہ اخلاقی طور پر بھی، علمی ہوں طور پر بھی، ہر طور پر بری طریقے سے تباہ کیا۔ اس کا مجھ کو بہت ملال ہے، اسی لیے حالانکہ میں بھی استعمال کرتا ہوں اس چیز کو، لیکن انتہائی کم، ضرورت کے تحت۔ ہوں بس دو بالکل میں چار فون کسی کے آ گئے، خیر خیریت معلوم کر لی، اس سے آگے کچھ بھی نہیں۔ میں ٹیکنالوجی میں جانا کی کوشش کرتا ہوں، بتاتے ہیں بچے ہم کا یہ سیکھ لو، بنے کیا فائدہ، ہم کچھ نہیں کریں گے بھائی۔ میں ہوں اسی بھی قدیم دنیا کا آدمی، آج بھی لکھنے پڑھنے کے لیے ایک تو آنکھوں سے کم سوجھتا ہے، لیکن اس کے سہارے سے کچھ کر لیتا ہوں اپنا کام دھام۔ تو یہ سب سے بڑی تکلیف دہ ہوئی ہے کہ اس نے نئی نسل کو سب سے زیادہ، آپ غور کیجئے، جس نے اس کو ایجاد کیا اس کے بال بچے پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں ہوں موبائل ہوں ہیں۔ خود غور کیجئے، ہم آپ کو سوچنے کی بات ہے، اس نسل کو کیوں نہیں سوچتی ہے کہ جس آدمی نے ایجاد کی خود اس کا گھر ہے، اس کے ہوں بال بچے کیوں نہیں اس سے کے قریب گئے، وہ کیوں اس سے دور رہے؟ یہ چیز سوچنے کی بہت سے بس مسائل میں ہوتی ہے چیزیں۔ آپ ہوں کو ایک اور میں مثال بتاؤں، جب تعلیم کا یہ جب ٹیکنالوجی نہیں ہوئی تھی تو بہت سارے لوگوں کہتے ہیں بچوں کو یوں تعلیم دیجیے، بچوں کو وہ دینی تعلیم دیجیے، بچوں کو یوں بھیجیے۔ ہمارے جتنے بھی علماء کرام ہوا کرتے تھے، ہے نا، وہ تقریروں میں تو سب باتیں کہہ دیا کرتے تھے لوگوں کو، لیکن ہوں ان کے بچوں کو دیکھ لیجئے، وہ تو کبھی بھی نہ تھا۔ وہ بھیج رہے ہیں سینٹ مائیکل جاؤ تو سینٹ لوکس جاؤ تو کیسے ہوں زیویئر جاؤ، لیکن بیچارہ مڈل کلاس کا بچہ جن کو آپ تبلیغ کیا کرتے تھے، وہ پڑھو جا کر کے اس مدرسے میں جاؤ، اسکول میں جاؤ، یہی سب ہوں صورت حال ہوا کرتی تھی۔ تو وہی چیز ہوں آج اس نسل کو اس نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ اب بھی بالکل شعور جاگ رہا ہے تھوڑا بہت، لیکن بہت کم ہے۔ ہوں دیکھیے نا کہاں ہوا، ابھی کہاں خبر پڑی تھی میں نے کہ آسٹریلیا کی حکومت نے کہا کہ بھائی 16 سال سے پہلے تک بچوں کو کوئی موبائل ووبائل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہوں واللہ جی میں بہت خوش ہوں کہ یہ سب ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ ارے میری نواسی ہے، ہاتھ میں کھاتی تھی جب 3 سال کی تھی تو ماں اس کو دے دیتی تھی، اور اس کے بعد کھلا رہی ہے اس کو، ہوں میں نے کہا بھائی اس کو کھانا کھلاؤ خدا کے واسطے۔ ہوں ابو بغیر موبائل کے کھانا ہی نہیں کھائے، میں نے ایک تھپڑ لگاؤ، کیسے نہیں کھائے گی؟ کل موبائل نہیں تھا تو ہم لوگوں نے کیسے پڑھا تھا، کیسے بالکل کھایا تھا؟ ہم لوگوں کے ماں باپ ہاں بھی تو تھے۔ تو ہوں نہیں، یہ چیز جو آ گئی نہیں تو اس نے بڑے چھوٹے سبوں کو ہی کیا۔ بالکل بالکل 100% بالکل جی ہاں، ایگری ہوں میں آپ کی بات سے بالکل۔ تو تو نیکسٹ احتیاط سوال کرے، کیا؟ یہ نہیں میں چاہتا ہوں کہ آدمی نابلد ہو جائے، تعلیم حاصل جی نہ کرے، بالکل ٹیکنالوجی بالکل نہ جانے جانے، لیکن اتنا ایکسٹریم میں کہ ہاں میری نسل ایک دم سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے، بالکل ہوں بچے گھروں میں داخل ہوتے ہیں تو ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، بڑے داخل ہوتے ہیں تو موبائل ہوتا ہے، چاہے میرا بڑا ہو ہوں چاہے کچھ بھی، سب کو نصیحت سب کرے گا ایک دوسروں کو، ہاں لیکن بالکل خود ہوں نہیں کرے گا استعمال۔ میرے خود نہیں پوتا کرے کو گا میرا بیٹا منع کرتا ہے کہ ہر وقت موبائل، ہر وقت موبائل، اور میں خود بھی خود دیکھتا بھی ہوں تو موبائل پہ تعویل ہو جاتی ہے کہ بھائی میں وہ ضرور، ارے ہوں میں وہ بھی کوئی ضروری ہی کام کر رہا ہوگا۔ نہیں تو مجھے یہ سب سے سب چیزیں عجیب یہ لگتا ہے کہ جو لوگ بالکل جو قریب برابر میں آپ کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، جی جی ان سے آپ کنیکٹ نہیں ہوتے ہیں، نہیں کنیکٹ ہوتے دنیا ہیں، کے جی دور کہیں سے آپ کنیکٹ ہو رہے ہیں، تو یہ بڑا ہوں، عجیب سا ہاں عجیب سا، فیلنگ آتی بالکل بالکل۔ ہے، بہت عجیب فیلنگ آتی ہے کہ ہم جو برابر والے کو کی ہاں، فیلنگس نہیں سمجھ پا رہے ہیں۔ ہر تو سفر کرتے ہیں، ٹرین میں، ہوائی جہاز میں، بسوں میں، ہوں اگل بغل کا آدمی بیٹھا ہوا اور سب کے ہاتھوں میں موبائل ہے۔ آپ ہوں نمک کی طریقے سے بغل میں اس کے بیٹھے ہوئے نہیں، اسے ہاں سلام کر سکتے ہیں نہ اس سے کچھ پوچھ سکتے ہیں، وہ تو مگن ہے اپنے موبائل ہوں میں بابے کوئی۔ نہیں ارے اور بڑے بڑوں بچے کو دیکھا ہے بھائی ہوں کھیلتے ہیں، وہ میں پہلے ہی سمجھتا تھا، تو میں قریب جا کر کے میں نے کہ یار یہ تم لوگ ہر وقت موبائل کیا کر، وہ دیکھ رہا ہوں کوئی شطرنج کھیل رہا ہے تو کوئی کیرم کھیل رہا ہے، کچھ اور بھی گیم کھیل ہوں رہا ہے، اور قلعہ پر دوڑا رہا سپاہیوں کو یہ۔ تب میں ہوں نے کہا کہ او یہ وحشت ہوگا یہ بڑے بوڑھوں سبوں میں۔ اور میں نے دیکھا کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ ٹریول بھی کر رہے ہیں جی ٹرین سے یا بس سے، تو ہاں، آپ جو ہے نیچر کو نہیں دیکھ رہے ہیں، نہ آسمان کو بالکل دیکھنا، نہیں، اس سے کوئی درخت کو مطلب نہیں دیکھنا، اس کی۔ ہاں وہ ساری چیزیں نہیں ہوتی ہیں، آپ ایک اپنی دنیا کے اندر بالکل گھسے ہوئے وہاں ہیں۔ ماں ہے اپنی دنیا میں۔ تو نیکسٹ سوال میرا ہے، کامیاب زندگی کے لیے سب سے اہم عادت کون سی ہے؟ شعور بیدار ہو جانے کے بعد سب سے بڑا کام آپ کریں کہ اپنے بڑوں کی عزت کریں۔
بالکل. ہوں. اپنے ہوں. چھوٹوں کی بھی عزت کریں، ان کے ساتھ پیار اور محبت کی سی باتیں کریں، زجر و توبیخ نہ کریں، ہوں. اپنے سے قریب لگا کر کے، اپنے سے سٹا کر کے بچوں کو بھی کریں، بڑوں کے ساتھ بالکل. تو احترام کریں، تو جو آپ کریں گے بڑوں کے ساتھ وہ بچے آپ کو دیکھ کر کے آپ کے ساتھ سیکھیں بالکل. گے۔ یہ سب ہوں. چیزیں تو ختم ہو گئی بھائی، یہ سب ہوں. پرانے ہوں. زمانے کی تھی نا۔ میں نے، تم جب شروع میں ابھی یہاں پر آئی تھی تو میں نے ایک شعر سنایا تھا، جی. ہے نا، کہ جی. لکھے گا کل یہ مورخ، بڑے عجیب تھے ہم لوگ، لکھے جی. گا کل یہ مورخ، بڑے عجیب تھے ہم لوگ، کلاه سر پر تھی لیکن غریب تھے ہم لوگ، ہوں. واہ واہ واہ. قریب آ کے ہوئیں بدگمانیاں پیدا، اور نہ تھے قریب تو کتنے قریب تھے ہم لوگ۔ قریب تھے ہم. واہ واہ واہ، زبردست. یہ تھی زبردست. بات، لیکن اب تو ہوں. وہ سب دور ختم ہو گیا، ہر چیز میں دیکھو تم لوگوں، میں اس وقت عمر کے 86 برس میں ہوں، الحمدللہ، اللہ الحمد کا للہ. شکر ہے۔ میں نے ہوں. زندگی کے بڑے نشیب و فراز دیکھے، اچھے برے سب۔ جی. جی. ہاں. اب نہیں. دیکھتا ہوں اب یہ نسل تو اس سے کم عمری، میں بچوں کو کہتا رہتا ہوں کہ بھائی بیٹا تم لوگوں نے ابھی دنیا دیکھی ہی کیا، کچھ بھی نہیں دیکھا۔ آنے ہوں. والی عمر میں جب تم 50 برس 60 برس کے ہوگے تو دنیا کہاں گئی ہوئی ہوگی، ہوں. ہوں. ترقی ہوں. کی کس منزل تک پہنچی ہوگی، اس کا ہوں. تم خود اندازہ نہیں کر سکو گے۔ ہوں. تو میں ہوں. نے تو اس کو بھی دیکھا اور اس دور کو بھی دیکھا ہے نا۔ بالکل. ہاں۔ بالکل. ہاں نہیں، میرا بھی یہی ایکسپیرینس رہا ہے کہ ہوں۔ ہم بچوں کو جب کوئی چیز منہ سے بتا رہے ہوتے ہیں یا نصیحت کر رہے ہوتے ہیں، اس ہوں۔ کا ان پہ اثر نہیں ہوتا ہے. جو جی۔ ہم کر رہے ہیں نا، بچے ہاں، وہی دیکھتے ہیں بس۔ اور اسی سے سیکھتے ہیں. جیسے آپ نے کہا نا کہ جی جی۔ جیسے ہم محبت ان کو دیں گے، اپنے سے ہاں قریب رکھیں گے، ہاں۔ تو پھر وہ قریب ہوں گے. جی ہاں جی بالکل. ہاں۔ بالکل. نیکسٹ سوال ہے میرا، شادی اور خاندان کے بارے میں ہوں۔ آپ کا کیا مشورہ ہے؟ ہوں۔ آج کل جیسے شادیاں بھی جو ہے نا، اتنی خوشگوار نہیں چلتی ہیں، یا اور خاندانی یعنی یہ سب جی کچھ جی۔ ساتھ لے کے کیسے چلیں؟ ہاں. یہ عہد پارینہ جو تھا نا، جی. ہم تو اس ماڈرن ایج میں جی رہے ہیں، تو عہد پرینہ پرانے زمانے میں شادی بیاہ کا طریقہ یہ تھا کہ بھائی گھروں میں، خاندان کے اندر شادیات ہوتی تھی۔ لوگ کہتے تھے بھائی یہ سید خاندان کا ہے تو ہمارے یہاں سید خاندان میں بیٹی بیاہی جائے گی، بیٹے بیاہے جائیں گے۔ ہوں. یہ وہ ہر آدمی، مطلب چاہے وہ کسی بھی اس کا وہ آدمی ہوتا تھا تو اس انداز میں سوچا کرتا تھا، بزرگ بھی سوچا کرتے تھے، سمجھ ہوں. گئی نا۔ جی. لیکن جب یہ چیز آگے آگے ڈیولپمنٹ بڑھتا گیا تو سب اس زمانے میں بھائی ہوا کرتا تھا نہیں کہ جو شادیات ہوا کرتی تھیں تو جو بڑے بزرگ ہمارے خاندان والے دیکھا کرتے تھے، حسب و نسب کی بات تو ہوتی ہی تھی، پھر اس کے بعد ہوتا تھا کہ آپری مساوات دینی گھرانے میں ہوتا تھا کہ بھائی دیکھو کف دیکھو کف کے صحیح مطلب کو سمجھ تو شادیات ہوا کرتی تھی۔ ہوں. اس کے بعد جیسے جیسے پروگرس ہوتی گئی، آدمی بڑھتا گیا، آدھا ہوتے، اور تو اب سوچیے نا ایک چیز، ایک شوشہ چڑھا کے صاحب، وہ کیا کہتے ہیں، فرسٹ کزن میں شادیات نہیں ہونی چاہیے، سب مغرب کی تہذیب نکلی۔ ہندوستان ہوں. پاکستان اس وقت ملک تقسیم بھی نہیں ہوا تھا، تب وہ حالت تھی کہ ہر جگہ شادیات ہوتی تھی، بھائی ہوں. بھائیوں کی شادیاں ہوتی تھی چچیرے میں، میرے اپنے سگوں میں ہوں. 100 بالکل. مثالیں میں ایسی بھی گنا دوں گا کہ جس میں ٹھیک ہے کہ بہت سی جگہوں پر اپنے کزن میں ہوا تو بچہ پیدا نہیں، مر گیا، پھر بچہ زندہ بھی ہوا، کوئی بچے معذور ہوں. ہوئے، کوئی صحیح بھی ہوئے، لیکن ایسی بات نہیں تھی۔ لیکن ایک اس ہوں. کو ایک ڈنڈورا پڑ گیا کہ صاحب فرسٹ کزن میں شادی نہیں، فرسٹ کزن میں شادی نہیں۔ ہوں. یہ ہوں. سب چیزیں پیدا ہوئیں۔ یہ میں تب کہتا ہوں نا کہ ملک کی تقسیم سے پہلے جو چیزیں، جو ماحولہ میں دیکھا کرتا تھا، وہ چیزیں وہ تو بڑا اچھا لگتا تھا بھائی، شادیات ہوتی تھی، آنا جانا ملنا جلنا سبوں کا، سب چیز تہس نہس ہو گئی۔ ہر چیز چاہے وہاں ہو چاہے یہاں ہو، ہر ملک، دونوں ملکوں نے اپنے اپنے نظریات بدلے، اپنے طریقے بدلے۔ یہ اب تو شادیات کا وہ اتنا، کیا ہم میں بتاؤں کہ مجھے تو بہت افسوس ہوتا ہے صورتحال دیکھ کر کے، کہ بس اللہ سے میں خیر کی دعا ہی کر سکتا ہوں کہ، اور ہم لوگ کیا، اپنے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، چاہے میری اولاد کیوں نہیں ہو، اس نے زمانے کو دیکھ کر کے بس بالکل. اپنا رنگ بدل رہا ہے۔ میں کہوں کہ ہوں. بیٹا فلاں جگہ تمہاری منزل نسبت طے کرتا ہوں، نہیں جی، میں، ہوں. اب منہ سے بتاؤ، اگر تم نے کہیں دیکھا ہے تو بتاؤ، میں ہوں. دیکھوں کہ کیسے لوگ ہیں کیسے نہیں ہیں۔
تو یہ سب چیزیں پیدا ہو گئی، یہ سب پہلے نہیں تھی بھائی، اب مجھ کو بڑی ہوں کوفت ہوتی ہے، اب مجھے ہوں یہ سب ساری چیزیں بدلی بہت۔ 80 تک تو ملک چاہے آپ کا ہو چاہے میرا ہو اس اعتبار سے تو بالکل صحیح چل رہا تھا، ہوں لیکن اس کے بعد دونوں ہی ملکوں میں جو کے لوگوں میں جو ان خیالات کی جو تبدیلیاں آئی ہیں وہ ہوں روز بروز بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ بڑا بالکل جھمیلا ہوتا ہے امت مسلم گھرانوں کا، تو سب سے بڑا برا حال ہے، لوگ محسوس نہ کریں یا نہ کریں، شادیات کا بہت برا ہوں حال ہے، ہوں چاہے کچھ بھی ہو، ہندوستان میں ہو چاہے پاکستان میں ہو ہے۔ جی لیکن جو لوگ بالکل سمجھدار ہیں، جو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ بھائی اگر ہم ان قدروں کو ڈھوتے پھریں گے تب تو کچھ بھی نہیں ہوگا، بیٹیاں تو گھروں میں بند پڑی رہ جائیں گی، 30 برس 35 برس 40 برس عمر گزر جائے گی، آج جو حال ہے ہوں وہ کا۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، ہوں، کیونکہ نا میں بھی ذرا شادی اور اس کے لیے ہوں، کام کرتی ہوں، تو ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ بہت مشکل ہو گیا بہت ہے مشکل رشتہ، کام ہے، بہت مشکل ہاں کام ہے۔ ہوں۔ رشتہ کروانا بہت مشکل ہے، اور لوگ بہت اسٹرگل کر رہے ہیں ارے اس تم کو ایک قصہ سناؤں میں، اس سے بتاؤ تم کو، میرا ایک چچیرا بھائی تھا، چچا زاد بھائی تھا، جی ہے، تھا نہیں ہے بھی، پروفیسر ہو کر کے ابھی ریٹائر ہوا۔ ہوں تو میں اپنے خاندان میں، اپنے گھر میں اور چچے میں جو لوگ ہندوستان میں رہ گئے تھے ان کی بات کر رہا ہوں ہوں۔ جی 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 تو ہمارے چچازاد بھائی بڑے تھے، پروفیسر تھے، انہوں نے کہا کہ بھائی اپنے چھوٹے بھائی کے لیے کہیں نسبت طے کرو، تم کو اختیار دیتا ہوں، لڑکی والے آئیں اگر بات چیت کرنے کے لیے تو تم اس کی اگوائی کر کے بتایا کرو۔ ہوں تو میں نے کہا کہ بھائی آپ لوگ کہہ تو رہے ہیں، لیکن میں ہوں سخت جان قسم کا آدمی، میں ہوں لگی لپٹی نہیں جانتا ہوں۔ ہوں خیر صاحب، ایک منصوبہ آئی ایک جگہ سے، لڑکی والے آئے، تو ہوں لڑکے والوں نے کہا کہ دیکھو اس گھر میں میرا ایک چچا زاد بھائی ہے، اسی سے بات کرو، وہ جو کہہ دے گا وہی طے ہو جائے گی بات۔ ہوں میں نے کہا ہوں چلو، آئے وہ ہوں لوگ، بات چیت ہوئی، میری اچھی خاصی گفتگو ہوتی رہی، پھر بات آئی لین دین پر۔ ہوں تو آپ کی کچھ لین دین کی بھی وہ ہے؟ میں نے کہا کہ بھائی دیکھو لین دین والا میں آدمی ہوں ہی نہیں۔ ہوں ہوں لڑکے سے میں نے اس سلسلے میں بات ہی نہیں کیا کہ تم لین دین کیا کرو گے، ارے آپ کی جو خواہش ہوگی آپ لڑکے کو دے رہے ہیں کہ اپنی بیٹی کو ہوں دیجیے گا، جو آپ کے پاس ہے دیجیے، جی آپ کے پاس اللہ نے جتنا دیا اس سے نوازیے، نہ دینا کچھ بھی نہیں ہوں ہے۔ لیکن ایک ہوں چیز ہوتی ہے کہ لڑکوں کی طرف سے فرمائش، ہوں اس کا میں قائل نہیں ہوں، تو میں بالکل نے اس موضوع پر تذکرہ بھی نہیں کیا ہے، تو آپ جو کچھ دیں ہوں گے وہ آپ بتا دیجئے تو میں لڑکے والوں کی کہہ دیتا ہوں جا کر کے۔ خیر، ہوں اس کے بعد بات آگے بڑھے گی، یہ بات ہو گئی، طے تمام ہو گئی، سب باتیں فائنل ہو گئی، وہ لوگ کھا پی کر کے چلے گئے۔ لڑکے والوں سے میں نے کہا کہ بھائی دیکھو یہ بات ہوئی ہے، تو ہوں لڑکے والے بھی تیار ہوئے کہ ہاں ٹھیک ٹھاک ہے، چلو صحیح تو ہے، یہ ہے وہ ہے۔ ان دا مین بھائی کچھ دنوں کے بعد ایک دوسری جگہ سے ایک رشتہ آ گیا اسی لڑکے کا، ہوں اس کے یہاں کچھ زیوروں کا آفر زیادہ ہو گیا، کچھ زمینیں ملیں گی، میں بیٹی کو دوں ہوں گا، یہ کروں گا، لڑکے کی ہوں نیت پھسل گئی، پسند گئے تو اس ہاں لڑکے سے نہیں کروں گا، اس لڑکی سے نہیں کروں گی، اس لڑکی سے کروں گا۔ تو یہ ہوں ذہنیت، یہ بالکل ذہنیت سوچے ہوں آپ ڈیولپ کر ہوں گئی ہے، کرتی آج بھی ہے، ہوں بہت سی جگہوں پر ہے۔ بالکل تو یہ سب بالکل چیزیں بڑی ہوں جہالت، بڑی جہالت، دیکھو ہم لوگ بھائی ابھی بھی جہالت سے نہیں نکلے ہیں، سچی بات یہی ہے، سچ بات جی بالکل جہالت سے نہیں نکلے۔ میں تو بالکل اب جا کر کے بہت سی یہاں کینیڈا میں آ کر کے جو میں غور کر رہا ہوں، تو میں کہتا ہوں کہ واقعی اس مغربی ملک کے اندر دین کے معاملے میں جو شعور لوگوں میں پیدا ہو رہا ہے، نوجوانوں میں خاص کر کے، ہوں وہ ہمارا بر صغیر کے مسلمانوں میں نہیں مل رہا ہے نہیں آج ملتا بھی، بالکل ایک بالکل دم نہیں۔ میں جا کر کے ہوں ہندوستان میں بالکل مساجد کے علماء سے، ممبر کے خطیبوں سے کہتا ہوں ہوں میاں کہ تم لوگ ہوں کیا کر رہے ہو، ہیں ہوں کیا کرتے ہو؟ مدرسے میں پڑھ کر کے حافظ بن گئے، خطیب بن گئے، مؤذن بن گئے، اس کے آگے بھی کچھ ہے؟ کیا ہوں پڑھاتے ہو قرآن بچوں کو، ہیں؟ ہوں تو آپ یہ سب کہاں سے سیکھو؟ میں نے کہاں سے؟ ارے نکلو، خول سے باہر نکلو میاں۔ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے جو لوگ بےچارے ہوں۔ انڈیا پاکستان یا کہیں اس میں رہتے ہیں نا، ان بیچاروں کو ایکسپوجر بھی نہیں ہوا نا، جیسے ہمیں تو موقع ملا نا کہ باہر نکلے، ہم نے اتنے سارے نہیں نہیں ڈفرینٹ نہیں کلچر بیٹا، دیکھو نہیں، ان کو سکھانے والے کون؟ سکھانے والے تو باہر نکلے، میں تم کو ایک مثال دیتا ہوں تمہارے ہی ملک ہوں کی، میرے ملک ہوں میں بھی بہت سارے لوگ ہیں، میں جی تمہارے ملک کی مثال دے دیتا ہوں۔ وہ
हम्म, मौलाना वो, अरे भाई, कराची के वो जो हैं, अरे मुफ्ती, अरे तकी उस्मानी। तकी उस्मानी, जी अभी जी। मौजूदा जो हैं, जी जी बिल्कुल। मौजूदा था, उम्मत के रहनुमा के तौर पर उनका शुमार हो। उनके अब्बा तो उससे भी बड़े जी आदमी थे, जी नो जी डाउट। बिल्कुल। जी। लेकिन मौलाना तकी उस्मानी जो रहबर कहा जा सकता है, हम्म वो जो बताएंगे लोगों को, उनके लोगों को जिस अंदाज से सिखाया जाएगा, हम्म तो वो जो लोग सीख करके आगे और बढ़ेंगे, तो हम्म क्या होगा, उसका नतीजा क्या होगा। हम्म इस पर हम्म, गौर करने की बात है कि हमारे जी। उलमाए कराम ने भी जो अपनी वो नस्ल तैयार की, हर जगह पर, चाहे हर हिंदुस्तान हो जगह चाहे पे पाकिस्तान बिल्कुल। हो, उस नस्ल को दीन से ज्यादा माशी वो बना करके रख दिया भाई, चाहे कितने बड़े से बड़ा आदमी हो। ऐसे हम्म। भी थे लोग, मैंने उनको भी देखा मिसालें, कि जिस्म पर एक जोड़ा कपड़ा हुआ करता था, हम्म खाने के लिए एक वक्त की रोटी हुआ करती थी, और हम्म भी अल्लाह के उन्हें बंदे पढ़ाते थे, दीन की हम्म तालीम करते थे, लोग दूर दूर से पढ़ने आया करते थे। वो मेरी आंखों हम्म का मुशाहदा है भाई, क्या करोगी हम्म मैं। तो मैं तो सरासर ठीक है कि उस जमाने में वो चीजें नहीं थी। आंख जिन लोगों ने खोली थी, मैंने तकसीम के बाद जो खोली आंख, वही आज तक देखोगा ना। मैं 80 बरस की हम्म, बात कर सकता हूँ ना, जी, तो अस्सी बिल्कुल। बरस में जिन लोगों को देखा है मैंने, उलमाओं हम्म को भी, हम्म तो क्या हम्म देखा हम्म मैंने, उन्होंने क्या पैदा किया। तो ये बेस्ट आकर के आज तो आपसे ज्यादा बेहतर काम कर रहा है ना। मैंने बहुत बिल्कुल। सारी चीजें अपने बेटे से अख्ज की। मैं अरबी का वो मास्टर्स किया था मैंने अरबी में। मैंने माशाल्लाह। गोल्ड मेडल हासिल हम्म, किया था अरबी जबान में, अरबी अदब, और उसमें नहव में, ओ पटना माशाल्लाह। यूनिवर्सिटी से 1975 में। हम्म माशाल्लाह। उसके बाद यहाँ जब मैं आया तो मेरा बेटा अरबी के 3 4 वर्षों तक बाकायदा एक कोर्स करता था, काफिया और नहविया और क्या क्या चीजें पढ़ता था। मैं जब यहाँ आया तो हम्म मुझसे बहस होने लगी इस मामले में। तो मैं दरस निजामी का आदमी था, पढ़ा। मैंने कहा भाई ये सब तुमको कहाँ से किया, तुम तो साइंस के आदमी थे। कहने के हम्म यहाँ करके बहुत से लोगों की सोबतें मिली, तो मैंने ये सब चीजें, तो मुझसे अरबी जबान पर, नहव पर इतना बहस तमीज होती रही कि मैंने कहा भैया तुम मुझसे जीत गए, मैं गॉड में लिख करके तुम्हारे मुकाबले में जाहिल हूँ, ईमानदारी की बात है। मैंने चले। वो जाहली हम्म अदब सीखा था, अरबी अदब के वो जाहली दौर देखा था, तुमने मॉडर्न देखा ने। मैंने हम्म फुसहा अरबी सीखी थी, बोली थी हम्म मैंने। मैंने इमरुल कैस को हम्म, पढ़ा, मुतनब्बी को पढ़ा, जी। वो क्या कहते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग थे। उस अहद के लोग थे, बड़े बड़े लोगों को। हम्म, मैंने शिबली नुमानी को पढ़ा, सैयद सलमान नदवी को पढ़ा, बिल्कुल। और भी हम्म बुजुर्गों को पढ़ा, किताबें थी पाकिस्तान। हम्म मौलाना मौदूदी को पढ़ा, मौलाना अमीन हसन इस्लाही को पढ़ा। इनके लोगों में मौलाना हम्म फर्राही की स्कूल का मैं तालिब इल्म था उस जमाने में। हम्म, तो ये सब चीजें थी, तो वो कुछ लोग अलग थे। थे बिल्कुल। लेकिन आज की नस्ल का जो आदमी पैदा हो गया है, चाहे वो पाकिस्तान में हो चाहे हिंदुस्तान में, वो हम्म, उससे ज्यादा वो माशियात की तरफ चला गया है। बिल्कुल। मैं न्यूजीलैंड गया एक मस्जिद में, जामा मस्जिद में, तो मालूम हुआ कि साहब इनके अब्बा तो, चचा तो वो क्या कहते हैं, देवबंद के आलिम थे बहुत बड़े, तो उनका हम्म भतीजा मस्जिद के इमाम है। हम्म ऐसे हाँ, बाहर की हम्म, मसाजिद में लोग मिलेंगे आपको, जिनके बिल्कुल। बाल बच्चे उन्हीं मुल्कों में मईशत वो कर रहे हम्म हैं, तफरीह कर रहे हैं। लेकिन हम्म बेचारा निचली तबके का मुसलमान हिंदुस्तान पाकिस्तान का वो मसाजिद के हम्म इमाम बना हुआ है, हम्म मुफ्ती बना हुआ है, खतीब बना हुआ है, बेचारा इसी है जिंदगी हम्म। है उसकी, क्या करोगी। चले, ये हम सब अब चीजें अपने थी। अगले अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हम्म। आपने लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात कैसे कायम रखे? नहीं, यही तो नहीं हो सका मुझसे। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी था, बिल्कुल आदमी, स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी था। हाँ को हाँ, ना को ना। बिल्कुल। दोस्त अहबाब मेरे हुआ करते, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, जरूरत पूरी हुई तुम जाओ, मेरी जरूरत पूरी मैं जाओ। लगी लिपटी ये वो आ नहीं बहुत, उसने मैं मेहमान नवाज बहुत था, दोस्त अहबाब की खूब खातिर मदरात किया हम्म करता था भाई, दोस्तों को बुला करके घरों में बैठता था, ये सब चीजें हम्म थी। लेकिन तो- उस हद तक नहीं होता था कि मैं, मेरे अंदर गुलू हो कि चलो ये हो वो हो, वो सब हम्म नहीं। लेकिन ये तो बहुत अच्छी बात है ना, बिल्कुल जो दिल में है, साफ हाँ बस साफ वही, आदमी। बिल्कुल, अंदर दो मेरे दो आज भी नहीं आपके है, दो चेहरे नहीं है ना, दो चेहरे एक ही नहीं। चेहरा। तो ये तो बहुत अच्छी चीज है। जी। और यही अ- से चाहता हूँ भाई, वाकई मैं आज के दौर में नस्ल के लिए बस अल्लाह ताला से हमेशा दुआ गो रहता हूँ कि भाई
اب بتاؤ نا، میں تصور میں نہیں سوچ سکتا تھا کہ میرے باپ داؤ اجداد جو رہ گئے ہوں ہندوستان میں یا جو چلے ہوں گئے پاکستان، ان کو شعور نہیں جاگا تھا کہ اپنے بال بچوں کو حافظ بنائیں، قاری بنائیں، یہ کریں وہ کریں۔ ہوں ہندوستان ہوں یہاں آ کر کے کیسے میرا پوتا، ہوں آسٹریلیا میں میرا ایک پوتا، کینیڈا ہوں میں میرا ایک پوتا، سعودی عرب میں ہوں میرا ایک ناتی کیوں حفظ کر رہا ہے، کیوں ہوں حافظ ہوں بن رہا ہے؟ یہ کیسے ہوں شعور جاگا بال بچوں کو میرے؟ ہوں میرے باپ دادا کو کیوں نہیں شعور جاگا؟ ہاں، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، جی میں نے بھی دیکھا ہے کہ جو بڑے بڑے پروفیسر یا جو جی بھی ہمارے جی، خاندان میں غور تھے نا، کیجیے، ان کی نہیں اولاد ملتے۔ اتنی نہیں نکلی جی جیسے ہاں، جو ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا کہ جی آپ کے اتنے بڑے علماء ہیں، آپ کی جی اولاد ہاں ویسے نہیں بالکل، نکلی۔ غور کیجیے ہوں آپ اس چیز کو۔ ہوں ہوں اسی یہی ستم ظریفی ہے، یہی دکھ ہوتا ہے، ہاں بالکل۔ یہی دکھ ہوتا ہوں ہے۔ اب اللہ کا ہوں شکر ہے بھائی، میں تو دعا کرتا ہوں ان لوگوں کے ساتھ جو دعا دیتا ہوں میں، اب دھیرے دھیرے یہ شعور جاگ رہا ہے وہاں بھی۔ ابھی میں پچھلی دفعہ 2024 میں انڈیا گیا، تو ایک مسجد کے امام صاحب کو بلا کر کے میں نے ایسے ہی بتایا یہ سارے کے سارے ہوں دیوبندی مکتب فکر کے لوگ ہیں زیادہ تر، ہوں بریلوی میں ہر مکتب دیکھو، اس زمانے میں یہ سب چیزیں تھیں نہ، مکتبہ کچھ بھی نہیں تھا، یا تو ایک تو دیوبند تھا بس، اور کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، نام بھی کوئی نہیں لیتا ہوں تھا آدمی نا۔ کتنے ہوں ہو گئے، بریلی مکتبہ فکر ہو گیا، دیوبندی مکتبہ فکر ہو گئے آپ کے، سلفی ہو گئے، تو یہ ہو گئے، ہری پگڑی ہو گئی، تو لال پگڑی ہو گئی، کیا کیا فضولیات ایسی چلی ہوں ہو گئی۔ امت میں جو تفریق پیدا ہوئی ہے نا، امت جو جی مختلف نسلوں میں بٹی، مختلف، یہ سب ہوں چیزیں سب سب ہو رہی ہے بھائی، کیا ہم بتائیں، چھوڑ چلے دو ان سب باتوں چگلے کا۔ اگلے سوال اپنے کی لیے طرف بس دعا چلتے ہیں۔ کرتا ہوں اللہ سے۔ جی، اگلا سوال ہے، کیا کوئی ایسا فیصلہ ہے جو آپ دوبارہ کرنا چاہیں تو مختلف طریقے سے کریں؟ جو آپ نے ماضی میں کوئی ایسا فیصلہ کیا تھا جو اب اگر آپ کو اب موقع ملتا تو آپ ڈفرینٹ طریقے سے کرتے؟ ہاں، یہ بہت اچھا سوال آپ نے مجھ سے کیا، ہوں اس پر میں ذرا سا اچھی سالی روشنی ڈالوں گا۔ ہوں جب میں اپنی ملازمت میں تھا، تو ریٹائرمنٹ سے چند سال قبل تک یہ ذہن میں تھا کہ میں ریٹائرمنٹ کے بعد فوراً بچوں کی شادیاں کر دوں گا۔ بیٹی کی شادی تو میں نے اپنی ملازمت کے درمیان کر دی تھی، ہوں اس کے بعد بڑے صاحبزادے پڑھ لکھ کر کے چلے گئے سعودی عرب، پھر امریکہ، پھر امریکہ سے کینیڈا سیٹ ہو گئے، دو بچے میرے رہ گئے تھے، بیٹی تھی، بیٹی کو ہوں پڑھایا لکھایا میں نے، ماسٹرز کرایا ہسٹری میں، منجلے بیٹے کو انگلش میں ایم اے کرایا میں نے، چھوٹے بیٹے کو، تو یہ سب ساری چیزیں تھیں۔ تو ہوں میرا ارادہ یہ تھا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد میں اپنے باپ دادا کے ہڑواڑ، اس کو کہا جاتا تھا، مطلب جدی جگہ جس کو آپ لوگ کہتی ہیں شستہ ہوں زبان میں، کہ جی باپ دادا کے ہڑواڑ میں پورا خاندان گھر ہے پورا میرا وہ، اور ہوں سارے لوگ ہیں جو رشتہ دار پاکستان نہیں گئے تھے وہ سب ہندوستان ہوں میں ہیں، چچیرے جتنے بھی ہوں، تو رہوں گا وہیں میں، ہوں اپنے جی لوگ ہیں، سارے گاؤں کے لوگ ہیں، ملنے جلنے والے سارے معاشرہ ہے پورا۔ ہوں یہ خیال تھا میرا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد یہی کروں گا۔ یہی کروں گا جی۔ تو جی جیسے ہی میں ریٹائر ہوا تو میں نے سب سے پہلے اپنے منجلے بیٹے کی شادی کر دی۔ اچھا۔ چلو، پیسے ملے تھے اچھے خاصے ہم کو ریٹائرمنٹ کے بعد۔ ہوں اس کے ہوں بعد میں اس سے پہلے بیٹی کی شادی کی تھی، بیٹی کی شادی میں میرا زیادہ تعاون میرے بڑے بیٹے نے کیا تھا میرے ساتھ بھائی، میں نے وہ اتنی شاندار شادی اپنی بیٹی کی تھی کہ میرے خاندان والے بھی آج بھی چلیں بھائی۔ باب قطع کلام تذکرہ ہو رہا تھا کہ جی بہرحال ایک بیٹے کی شادی کی میں نے ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد، اس کے بعد یہ ارادہ تھا کہ میں اپنے آبائی گھر کو جا کر کے بسوں گا۔ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ ایک ہمارے صاحب بڑے صاحبزادے نے کہا کہ کہاں کہ یہ ہندوستان میں بسیے گا، چلے آئیے آپ کے لیے امیگریشن کرا دیتے ہیں کینیڈا۔ یہ پروگریس ہوا تو مجھے بھی للک ہوئی، چلو دنیا تو دیکھا جائے ذرا۔ تو پہلی بار میں آیا چلا کینیڈا 1912 میں، 1912 ہوں میں، ہوں سوری 19 نہیں، 2012 میں 2012 آیا۔ جی یہاں آیا، کچھ دنوں تک رہا، گھوما گھاما میں، مجھ کو اچھا لگا، اس وقت ذرا سا وہ تھا میں۔ اس کے بعد جب یہاں سے واپس گیا تو پھر بھی میرے ذہن میں وہی بات تھی کہ نہیں یار، اب نہیں، وہاں بسنے میں جو مزہ ہے وہ کہاں ہوگا۔
हम्म उसी दरमियान में मैंने अपने छोटे साहबजादे, वही लोग बच्चे चले गए थे हमारे सब बंगलौर, वहीं से तालीम हासिल की, वहीं से इंजीनियरिंग की सबों ने, मेरे बेटे ने, मेरी हम्म बहन के बेटों ने, भाई के बेटों ने। और सबको कैंपस सिलेक्शन हुआ, सबों ने अपनी अपनी मुलाजमत कर ली, घर बना लिया, सब हो गया। तो मैं भी उनके साथ रहने लगा। एक बेटा मेरा दिल्ली में चला गया, दिल्ली में रहने लगा। हम्म तो फिर जहन में आया यार कि मैं कभी बंगलौर, कभी वो दिल्ली, कभी कनाडा घूम रहा हूँ, इससे अच्छा कि मेरा एक अपना ज़ाती मस्कन होना चाहिए। हम्म तो ये सोचते सोचते में मैंने अपने तीसरे बेटे की भी शादी कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह सब हो जी। हवा गया। हम्म तो मेरे जहन पर जो घर का भूत सवार था तो वो सवार ही रहा। हम्म लेकिन हम्म यहाँ कनाडा आकर के जाने का सिलसिला जो मुस्तकिल रहा, फिर मैं परमानेंटली यहाँ रेसिडेंसी भी मिल गई हमको। हम्म और बड़े साहबजादे की जो वो थी, उसके इरादे में हमने, मेरा इरादा ढुलमुल यकीन हो गया। तो मुझे हम्म अपने इरादे में बदल तब्दीली करनी पड़ी, तो मैंने वो इरादा मुस्तकिल ख़त्म कर दिया कि चलो अब हम्म नहीं जाऊंगा मैं। लेकिन मेरे भाई बहन सब लोग हैं हिंदुस्तान में, तो आने जाने का सिलसिला तो रहता है मेरा। राइट, बिल्कुल। आने जाने, हम्म घर हमारा गिर गया था, फिर वो भी बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बड़ा हम्म घर है माशाअल्लाह से। हम्म अब उसमें वो ख़ानदान का हमारे इस वक्त सबसे बड़ा घर है हम्म अल्हम्दुलिल्लाह। अभी 100 150 साल तक अब जिंदा रहेगा, तो आना जाने का सिलसिला रहता है। बिल्कुल। बच्चे बहुत कम जाते हैं, बच्चे अपनी ज़िंदगियों में मशगूल हैं। बेटी हम्म रियाद चली गई, छोटा बेटा ऑस्ट्रेलिया चला गया, बड़ा बेटा, अब एक बेटा है बेंगलौर में मुस्तकिल रहता है। बड़ी कोशिश की थी कि वो भी कहीं शिफ्ट हो जाते, हम लोगों को सुकून होगा, नहीं हो पाया है। कोशिश में अभी भी हम्म लगे हुए हैं। लेकिन मैं हर हम्म साल गर्मियों में बेंगलौर चला जाता हूँ, हम्म और गर्मियों में कनाडा में रहता हूँ, और सर्दियों में हम्म, इंडिया चला जाता हूँ। इत्तेफाक से इस बार सर्दियों में यहाँ टिक गया मैं, कि चलो। देर से आया हम्म, था। तो अभी जा जा रहा जी। हूँ वापस में। तो अच्छा लगता है, 6 महीने में बाल बच्चों के साथ उधर रहता हूँ, 6 महीने यहाँ रहता हूँ। यहाँ पे रहता है। तो ये मज़ा तो आता है, लेकिन अपने घर में, खानदानी घर के अंदर, घर वालों से, लोगों के दरमियान रह करके जो जिंदगी का लुत्फ है ने, वो यहाँ वो, नहीं। यहाँ हाँ, तो बिल्कुल सही पराए बात है। लोग हैं ने, मिलजुल करके एक माशरा बिल्कुल। बन गया है। अल्लाह का शुक्र हम्म है कि अच्छी खासी सोसाइटी यहाँ है लोगों की, बिल्कुल। यहाँ भी दिल लगता है, ऐसी बात नहीं। लेकिन हम्म यहाँ की जिंदगी उस एतबार से मफलूज है कि आपको गाड़ी चलाना आनी चाहिए, तब आप जहाँ चाहें घूमें फिरें, ये हम्म जिंदगी का लुत्फ है। अगर आपको गाड़ी चलाना नहीं आती है तो घर में आप फ्लूज होकर के बंद रहिए, बेटा बहू के भरोसे रहिए, बेटी के भरोसे रहिए, घुमाएगी आपको। अदरवाइज नहीं। नजदीक में तो कोई चीज नहीं ना होती है कि हम्म। दरवाजे से निकले कराची और हिंदुस्तान के पता तरीके नहीं, से। इंसान का वही होता है ना, कि मेरे ख्याल में हम्म। जो आपकी मट्टी होती है ना, वहां पर हाँ। आप जो जाते हैं ना, जो जी खुशी जी। आपको मिलती हाँ। है ना, हाँ। वो आपको कहीं नहीं मिलती। जी हाँ। तो ये सब हम्म एहसास था, लेकिन अब सोच दिया मैंने, भाई क्या पता हम्म कहाँ बेआई है जिन तमूत, कहाँ मरेगा इंसान, क्या पता कब बिल्कुल। मरेगा, कहाँ मरेगा, किस वक्त मरेगा। ये तो इल्म को पता बिल्कुल। नहीं, इसीलिए मैंने उस सब जहन को ख़त्म कर दिया। बस जिंदगी को खुशगवार तरीके पर गुजार रहा हूँ जब तक अल्लाह ने सेहतमंद रखा है मुझको। हम्म बस घूम फिर रहा हूँ बाल बच्चों के दरमियान में, बिल्कुल। और ज़िंदगी को मैं इंजॉय कर रहा हूँ। बस अल्लाह से अपनी मगफरत की दुआ करता हूँ कि अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती के साथ मुझे उठाए, जब तक आमीन। हूँ हम्म रहें। बस यही मेरी ज़िंदगी का हम्म बस वही था कि मैंने, अल्लाह ताला ने मुझे अपनी ज़िंदगी के सारे जो वो आसाइशें थी मुझे मुयस्सर हुई, सब कुछ अल्लाह हम्म ताला ने दिया। नाती पोता सब कुछ अल्लाह ताला का शुक्र है। तो बस मैं हम्म, उसका जितना भी शुक्र अदा करूं कम हो, कम है। अब देखो ना भाई, तुम लोगों से तसव्वुर में नहीं होता था। जी। कभी मैंने अपनी बड़ी बहन को नहीं देखा था कराची में, अल्लाह ने मौका हम्म फराहम किया तो कराची जाकर के उनको भी देख लिया मैंने। बहुत बिल्कुल। सारे रिश्तेदार जो तकसीम के वक्त चले गए थे, जो मेरी मेरी छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन को नहीं देखा। बताओ, ऐसे बहुत हम्म। से हादसात हो गए थे। मैंने अब छोटे हाँ। भाई को जबरदस्ती ले गया, बड़े भाई की बीमारी में कराची, उससे भी हम्म मुलाकात करवा दी। ये सब तसव्वुरात में थे ना। अब है बिल्कुल क्या, मैं बिल्कुल। तो अल्लाह का शुक्र है कि कैनेडियन पासपोर्ट मेरे पास, अब सारी दुनिया घूम सकता हूँ। लेकिन जी। इसी तरीके से अपने बच्चे हैं मेरे, मंझला बेटा हम्म भी घूम घाम रहा है, तमाम कनाडा वगैरह आता होता है। लेकिन हमारे भाई हम्म साहब जो हैं छोटे, ये बस हज करने के बाद एक बार कराची गए हैं, फिर कहीं नहीं जाते हैं। हालांकि उनकी बेटी भी कनाडा में रहती है, लेकिन ये लोग जी। कहते हैं कि भाई निकलो घर से। हम्म। ऐसे उन लोगों में मादा हाँ, परस्ती ज्यादा है। बहुत से लोग हैं वो ना, हिम्मत नहीं कर हाँ। पाते हैं। हिम्मत नहीं जी। कर पाते हैं, तो फिर वो हाँ। निकलते नहीं हैं। जी हाँ, बिल्कुल। मैंने बहुत, जिन लोगों से मेरी नहीं थी उनसे मेरी मुलाकात हुई है भाई। मैं बिल्कुल। ह्यूस्टन गया, लोगों से जिनको कभी, जिसने मुझको कभी देखा नहीं था, नाम हम्म सुना था,
कराची में पैदा हम्म हुए, मैंने कि मियाँ मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, तुम क्या जानो। हम्म एक हम्म उनके सबसे बड़े भाई को मैंने, तुम्हारे सबसे बड़े भाई साहब जो थे वो गोदों खोलो फूटो पलो चलते थे, इंडिया में तकसीम के बाद चले आए। हम्म। तो बताते सब हैरत चलिए। करते थे कि मतीन भाई, अरे चलिए। ये थी सूरत हाल। हम्म। बहरहाल अब देखो ना, तुम चलिए। लोगों से मुलाकात का, लंदन एक बार गया था, अब तुम लोग आती हो, जी मुलाकात हो जाता, यहाँ हूं तब जी ना। माशाल्लाह। हाँ बिल्कुल इसीलिए मैं सही बात चाहता हूँ है। कि सब लोग हाँ जो है, जिनके सबसे पास मिलता। मौके हैं आकर के, अब बहुत से आदमी हिंदुस्तान नहीं जा हम्म। सकता, पाकिस्तान नहीं जा सकता, जी इन जी। मुल्कों में तो आ सकता है तफरीह के लिए, भाई घूम ले तो बिल्कुल, हम मुलाकात हो सकती है ज्यादातर ना। हम लोग की मुलाकात ऐसा ही जी। होती है कि हम्म। दूसरे। हाँ। बहुत अच्छा। चलें, अब मेरे लास्ट 3 सवाल बाकी हैं। अच्छी बात तो है। अब नेक्स्ट वाला है, आपके उस्ताद या वालिदैन की हम्म। कौन सी नसीहत आज भी आपके दिल में जिंदा है? हाँ। अरे बाप, मेरे उस्ताजों की नसीहतें तो याद नहीं होंगी मुझको भी, आज तक नहीं हम्म पता चलता है मुझको। और वालदैन की नसीहत भी मुझे नहीं याद थी कि मुझे नसीहत के तौर पर कुछ कहा हो। हम्म सरजनिश की है, डांटा डपटा हम्म है। मैं बचपन में छोटा सा था एकदम, तो मैं वो कद्दू की डांट, सूखी डांट को जला करके सिगरेट पीने की आदत डालता था। मेरी माँ ने एक बार हम्म देख लिया, तो कबाब बनाने वाली लोहे की सीख होती है, उसे आग में गरम कर करके मेरा पैर दाग दिया। ये आदत हम्म छोड़ हम्म दो। ये मुझे हम्म। आज भी याद है, अम्मा की। आप ये बिल्कुल आपकी तरबियत का हिस्सा हो गया ना वो। हाँ ये। बिल्कुल। और मेरे हम्म अब्बा, अपने घर में मैंने एक गलत काम हो गया, अब्बा ने मेरे ऊपर इल्जाम डाल दिया, वो काम मैंने नहीं किया था, लेकिन वो होगा और कर सकता है आपको सवाए तुम्हारे, मैं हजार मिन्नतों समाजत करूं कि मैंने नहीं किया, नहीं, लेकिन इतनी शिद्दत से मारा था मुझको, जिंदगी में हम्म पहली बार मैंने अपने वालिद की मार खाई थी। हम्म लेकिन उसके बावजूद उनको वो यकीन है कि तुम मैंने कहा अब ना हो तो इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं है, इसका कोई हम्म जवाब नहीं है। हम्म। अच्छा, नेक्स्ट सवाल है मेरा, आपने गुस्सा और हाँ। नाराजगी को कैसे काबू में रखा? हम्म। एक बात तो यह है कि मैं लोगों से वो गुस्सा नहीं करता कि तुमसे मेरा ताल्लुक खत्म हो गया, तुमसे कुछ नहीं होगा, हम्म ये नहीं होगा। बात जाहरी तौर पर अभी गुस्सा हुआ, बातें खत्म हुई, फिर थोड़ी देर बाद सारा गुस्सा हम्म। खत्म हो गया, फिर मिलने जुलने की बात हो गई। मैं बिल्कुल। परमानेंटली कभी किसी से एक बोग्ज की ना दिल के अंदर रख करके नहीं करता, एकदम नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरी आदत हम्म नहीं है। यही मैं बाल हम्म बच्चों को, बीवी बच्चों को भी समझाता हूँ कि भैया जो बात है हम्म। कल की साफ खत्म सुथरी करो। हो जाए, बिल्कुल करो। हाँ बिल्कुल, दिल साफ हम्म। कर दो आखिर में, जो सब कुछ बात कर। कहो साफ हो सुथरी हो, हम्म भली हो, खट्टी ना हो कड़वी ना हो, मिश्री की हम्म। डली हो। क्योंकि गुस्सा भी तो एक वो पार्ट हाँ ही तो है ना, गुस्सा बहुत गुस्सा तो आता था, अरे सबको बाप, यार, सबको गुस्से का गुस्सा मैं बड़ा आता है। सख्त था। अब तो हाँ। कंट्रोल हो गया मेरा गुस्सा, हम्म। मेरी आवाज सुनने के लोग हाँ। तरसते हैं कि मैं एकदम हम्म खामोश बन गया। हम्म। माशाल्लाह। लेकिन आवाज मेरी बहुत कड़कदार है, मेरी बीवी आज भी मुझको ताना देती है कि आप बोलते बहुत जोरदार हैं, गुस्से में बोलते हैं। मैंने कहा भाई ये मेरी बचपन की आदत है, मैं उस फितरत को कैसे बदलूं। बहुत से लोग जी। कहते हैं। मेरा हम्म डायरेक्टर था, मर गया बेचारा। एक बार किसी काम पर, जरा से 1 मिनट की ही बात है, तो हम्म एक न्यूज डाली थी, उस न्यूज में खुदा बख्श लाइब्रेरी का नाम काट हम्म दिया उसने। सुबह में मैं ऑफिस गया तो उसने बुला कर के कहा कि तुमने ये न्यूज़ भेजी थी, इसमें खुदा बख्श लाइब्रेरी का नाम नहीं है। तो मैंने हम्म कहा कि डायरेक्टर साहब आपने वो नाम काट दिया था खुद से, करके मुझे सबूत दो। मैंने कहा हम्म अरे यार सबूत, लाइब्रेरी खुलेगी तब तो, अभी तो तुम्हारे घर के पास बात कर रहा हूँ मैं। अब नहीं, मुझे हम्म सबूत चाहिए, मुझे सबूत चाहिए। मैं हम्म इसके बाद लाइब्रेरी खुली तो मैं अपने डेस्क पर गया, तब तक चपरासी पीछे से आ गए, साहब सबूत मांग रहे हैं। मुझे गुस्सा आ गया। मैं उस वक्त इंटरकॉम लगा हुआ था लोग उठा करके मैंने डायरेक्टर को जो गालियां देना शुरू की, वो गुस्से की मेरी इंतहा थी। तेरी अच्छा। माँ तेरी बहन वो, और उसके हमारे सीनियर है जूनियर स्टाफ, ये क्या कर रहे हो। मैंने कहा कि मियाँ तुम लोग मुलाजिम नहीं हो, तुम लोग गुलाम की अच्छे से काम करते हो। अरे एक गलत काम उसने खुद किया है, इल्जाम मुझ पर दे रहा है बेहुदा आदमी, क्या करेगा। मुलाजमत से निकाल ही तो देगा, इसके अलावा कुछ कर देगा, राजिक तो नहीं है बिल्कुल। वो मेरा। हाँ तो वो बिल्कुल। जिंदगी का पहला गुस्सा था। 1 हफ्ते तक हम्म मुझसे उससे बातचीत नहीं हुई, फिर लोगों ने कंप्रोमाइज करा दिया। तो मैं, हम्म। लेकिन वो गुस्सा खत्म हो गया फिर इसके बावजूद। ये हाँ, गुस्सा मैं हमेशा कभी भी नहीं रखता अपने अंदर, आज भी नहीं, सख्ती से बिल्कुल। बोलता हूँ, सख्ती से आवाज होती है, आज भी तुम हम्म भी सुन रही हो। मैं ये जो बोल रहा हूँ जी इंटरव्यू में, जी। मेरी आवाज ये उतनी संजीदा आवाज नहीं है, लेकिन ये मेरी बचपन से आदत है सख्त बोलने की। आदत है। चलिए। लेकिन
कीना, बुग़्ज़, हसद, ये सब अंदर मैं नहीं रखता हूँ। जो बिल्कुल। बात होती है का बोल बुला करके, उससे क्या बिल्कुल वो बोल नहीं। बुला के लेकिन दिल गुस्से का साफ कर सख्त हूँ। दिया। गुस्से का सख्त ये आलम है कि अगर मिजाज के खिलाफ गोली मार दूं मैं। इस मिजाज का आदमी गुस्से वाला। बिल्कुल। चलिए, ये आखिरी सवाल है मेरा। हम्म। आप चाहते हैं कि हम आपके तजुर्बे से कौन सी बात जरूर सीखें? अरे भाई, मैं तो अभी भी अपने को तजुर्बागाह में बैठा हुआ समझता हूँ कि मैं रोज बरोज जो यहाँ रह रहा हूँ, सीख रहा हूँ कुछ चीज़ें अच्छी खासी। और अल्लाह ताला से दुआ ही करता हूँ सीखता ही रहूँ। तुम लोगों से भी बहुत सारी सीखने को मिलती हैं। जो चीज़ें हैं, टेक्निकल बातें हैं, जो चीज़ें आप आजकल बहुत। वो होती हैं। मैं अपने बेटे से कुरानियात के सिलसिले में बहुत सारी जो चीज़ें नहीं जानता था मैं, फर्राही मकतब है, स्कूल का हम्म। पढ़ा हुआ आदमी मैं था, उसके बावजूद मैं आज अपने बेटों से, मेरे बेटे को, मेरा बेटा कुरान के मामले में हम्म। इतना वो हो गया कि मैं खुद, मेरा शऊर नहीं उतना जाग हम्म। पाता है। ये सब सीख रहा हूँ ना, मुझको हम्म। सीखने की ख्वाहिश हम्म। हो रही है। लेकिन उम्र का मेरा तकाजा है, मेरी आंखों की रोशनियां कमजोर हो गई, ये सब बस है। बस अल्लाह से दुआ होती है कि अल्लाह ताला मुझे हम्म। और भी ये एक मौका दे, तलाफी आप माफात का। हम्म। बहुत ही हाँ, हाँ। उससे बात कर रहे हैं, हाँ। हम्बल होके। एक लेकिन एक फिर भी उससे कोई। पहले शेर सुना देता हूँ तुमको। जी बिल्कुल, मैं आपसे लोग बोलने बहुत वाली थी कि जाते ताना और जाते शेर तशनीह अक्सर सुनाइए। किया करते थे, कुछ ही फिर मैं गुस्से में हम्म। कहता था, तुम्हारे बाप का क्या जाता है, मैं कुछ कर रहा हूँ तो तेरे बाप का क्या बिगड़ता है। गुस्से में हम्म। कहता था। तो उस पर वो शेर है कि बज़ौक़े जिंदगी मैं जी रहा हूँ, हम्म। बज़ौक़े जिंदगी मैं जिंदगी जी में रहा जी हूँ, रहा हूँ। गरीबा चाक है और सी रहा हूँ, हम्म। हम्म। मेरी रिंदी पे ताना कसने वालों, मेरी रिंदी पे ताना कसने वालों, बिगड़ता क्या किसी के बाप का है, खुदा पिलवा रहा है पी रहा हूं। वाह वाह। हैं? बिगड़ता क्या किसी के बाप का है, खुदा हम्म। पिलवा रहा है पी रहा हूं। बहुत मेरी रिंदी जबरदस्त। पे ताना क्यों कसते हो भाई? तो ये था मेरे गुस्से का आलम। हम्म। भाई तुमसे, तुमने इंटरव्यू लिया, मुझे मेरी इंतहाई वो होगा, मैंने जिंदगी में शायद पहली बार तुम्हें किसी को, नहीं मुझे ये तुमने शर्फ बख्शा नहीं कि नहीं, मैं तुम्हारे खालिदान मुझे सामने बोल बड़ा करके जो अच्छा भी। लगा था। आपकी कंपनी बहुत अच्छी लगी हम्म। थी, और बहुत अच्छा, मतलब बहुत सीखने हम्म। को मिला आपसे हम्म। के साथ बैठ के। अच्छा टाइम गुजरा माशाल्लाह। चलें, बहुत बहुत चलो भाई, शुक्रिया। बहुत हम बहुत खत्म करते शुक्रिया। हैं। हाँ चलें, ठीक है। अल्लाह हाफिज। ओके। ओके। अस्सलाम वालेकुम।